बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म का रास्ता दिखाया। नाज़रीन, सवाल ये है, ज़ेर बहस ये है इस वक्त कौमी सतह पर कि क्या हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं? क्या इमरान खान का धड़न तख्ता होने वाला है? क्या अपोजिशन जमातें जो हैं, जो PDM के प्लेटफार्म पर इकट्ठी हैं, वो हुकूमत को नुकसान पहुंचा सकती हैं या नहीं? इस सिलसिले में आपको आगाही देने के लिए हाजिर हुआ हूँ। आपसे दरख्वास्त पहली कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपनी कीमती राय का इजहार भी करें और घंटी का बटन भी दबा दें। नाज़रीन, बज़ाहिर ये नहीं लग रहा, जो लोग सितारों की चाल जानते हैं वो ये कहते हैं कि नहीं, अभी इमरान खान की हुकूमत जो है वो मजबूत है, कुछ नहीं होता। लेकिन सियासत में कोई चीज़ आखिरी नहीं होती। कल 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसें हुई गुज़श्ता रोज़। एक की शहबाज शरीफ साहब ने, जिसमें उन्हें वाज़ेह अंदाज में ये कहा कि अभी हुकूमत के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक लाने का वक्त नहीं हुआ, हम मुनासिब वक्त पे लाएंगे ताकि वो तहरीक कामयाब हो। इसका मतलब ये है कि चिंगारी मौजूद है, अभी आग बुझी नहीं है कि हुकूमत के ख़िलाफ़ सब अच्छे की आवाज़ आ जाए, चाहे जो इतने भी उनको रिपोर्ट जाए कि सब अच्छा है, सब अच्छा नहीं है। दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी गवर्नर सिंध, साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब की। वही मुस्लिम लीग के बड़े अहम आदमी हैं और ख़ास तौर पर वो तर्जुमान हैं मरियम नवाज़ के। उन्होंने कहा कि हमसे तहरीक इंसाफ के इत्तेहादियों ने बड़ा रब्ता किया और हमारे पास बहुत सी सीटें आने वाली हैं जो इत्तेहादी हुकूमत को छोड़ के हमारे पास आएंगे। मतलब निशानी फिर उधर ही जाती है कि धड़न तख्ता हो सकता है। सितारे कहते हैं कि अभी नहीं हो सकता, लेकिन जो दशनास लोग हैं वो ये कहते हैं, तज़ियाकार जो हैं वो ये कहते हैं कि 2 महीने जो है इसमें अफरा तफरी रहेगी हुकूमत के लिए। कामयाब कोई होता है या नहीं होता, हुकूमत रहती है या नहीं होती, ये एक अलग बात है। लेकिन ये आसान महीने नहीं है नवंबर और दिसंबर। ये दोनों महीने मैंने पहले भी अर्ज़ की थी कि पतझड़ के महीने हैं, पत्ते झड़ते हैं, नई कोपलें निकलती हैं, फिर ठंड आने वाली है यानी सर्दी आने वाली है, तो सर्दी में भी परिंदे इधर से उधर हिजरत करते हैं मौसमी लिहाज से। लिहाजा सियासी परिंदे भी अपनी छतरियां बदलने के चांसेस रखते हैं, चांसेस ये मौजूद हैं। मोहम्मद ज़ुबैर ने ये निशानदही कर दी कि बहुत से इत्तेहादियों ने रब्ता किया है, और चंद दिन पहले MQM वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं, MQM वाले भी कराची में, और उन्होंने भी यही कहा है कि हम हुकूमती इत्तेहाद से बाहर निकल सकते हैं। इसके अलावा मुझे एक और है, यानी पीर पगाड़ा साहब ने भी कहा था कि हुकूमत जो है वो सख्ती कर रही है, हुकूमत जो एहतजाजियों के ख़िलाफ़ जो सख्ती कर रही है, असला इस्तेमाल कर रही है, वो गलत है, मुज़ाकरात से मसला हल हो वरना ये मामला गड़बड़ हो जाएंगे। यानी वो भी हुकूमत की राय से इख्तलाफ रखते थे। अब ये 3-4 चीज़ें हैं। अब चौथी बड़ी पार्टी चौथी चीज़ जो है या अहम बात जो है वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। उसमें भी बिलावल भुट्टो पहले दिन से ये मौक़िफ़ रखते हैं कि हुकूमत के ख़िलाफ़ अपोजिशन इकट्ठी होकर पार्लियामेंट में जाए और अदम एतमाद लाए। शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि फ़िलहाल वक्त नहीं है। मोहम्मद ज़ुबैर भी ये कह रहे हैं कि हमारे पास इत्तेहादियों ने राब्ते कर लिए हैं, लेकिन हम ये नहीं चाहते कि जैसे पहले हुए थे कि जब निशानदही हुई तो 64 लोग खड़े थे और जब वोट पड़े तो 50 हुए। तो कहते हैं हम इस तरह का कोई तमाशा नहीं करना चाहते, हम सब बंदी कर रहे हैं, मजबूती के साथ हुकूमत के ख़िलाफ़ हम तहरीक एतमाद लाएंगे और उस वक्त लाएंगे जब मुनासिब वक्त होगा। यही शहबाज शरीफ ने कहा है, जबकि बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो हैं वो पहले दिन से इस बात के कायल हैं कि हुकूमत को पार्लियामेंट में टफ टाइम दिया जाए और अदम एतमाद वहाँ लाई जाए और वहाँ आके इनसे निपटा जाए और तमाम अपोजिशन जमातें इस पर मुत्तफ़िक हों। अपोजिशन जमातें जब ये PDM में थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जब पोजीशन और थी, जब ये PDM से बाहर निकल गए तो अपोजिशन पार्टी जो है वो पहले भी इन पर निशान लगा के बैठी थी, वो एतमाद नहीं कर रही थी, और अब भी वो। लेकिन बिलावल ये कहते हैं कि मैं गैर मशरूत तौर पर आपका साथ दूंगा अगर आप अदम एतमाद लाए हुकूमत के ख़िलाफ़। तो धड़न तख्ते के चांसेस जो हैं अभी बन रहे हैं और चांसेस मौजूद हैं। इमरान खान साहब अपनी जगह मजबूत हैं, ठीक है, वो सिलेक्टेड वज़ीर आज़म है, वो इलेक्टेड वज़ीर आज़म है, उनको 5 साल उनको मिलना चाहिए, 5 साल,
کیونکہ جمہوریت کا یہی اصول ہے کہ جو بھی پارٹی جیتے اسے وقت ملنا چاہیے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اگر الیکشن پہ اعتراض ہے تو عمران خان صاحب جو اپوزیشن پہ تھے انہوں نے 3 حلقے کھولنے کی بات کی تھی، انہوں نے بھی بڑا شور شرابہ کیا تھا، انہوں نے بھی پینچر کی باتیں کی تھی۔ یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں، اپوزیشن اس وقت بھی کر رہی ہے۔ اپوزیشن کہتی ہے ڈیرہ غازی خان کا جلسہ جو تھا وہ بڑا کامیاب رہا، اور اپوزیشن مضبوط سے مضبوط تر ہوتی جا رہی ہے، اور ہمارے قدم جو ہیں وہ اسلام آباد کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور ہم اسلام آباد جا کے حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے۔ اب ہونا کیا ہے یا ہوتا کیا نظر آ رہا ہے؟ وہ یہی ہے جو حالات بتا رہے ہیں، اس میں یہی ہے۔ جب میں کہتا ہوں نا، بلکہ ساری دنیا کہتی ہے کہ سیاست میں کوئی چیز آخری نہیں ہوتی، آج کا دشمن کل دوست بن جاتا ہے، کل کا دشمن آج دوست بن چکا ہوتا ہے، تو یہ سارے معاملات چلتے رہتے ہیں۔ تو ایسی چیزیں ہونے والی ہیں سیاست میں پھر، کیوں کہ بنیاد جو بنائی ہے اپوزیشن نے وہ بنائی ہے مہنگائی کو، اور مہنگائی پہ سب لوگ اتفاق کرتے ہیں، تنگ ہیں کہ مہنگائی کم ہونی چاہیے، معاملات جو ہیں گڑبڑ۔ ڈالر ہلکا ہلکا نیچے آنا شروع ہوا کہ سعودی گورنمنٹ نے کچھ ہماری سن لی یا انہیں کو مدد کر دی کس حوالے سے، تو وہ بھی شاہانہ جو ہے وہ میرے حساب میں جو ہے وہ سعودی عرب میں جو امریکن لوگوں سے ملاقات کر لی وزیر اعظم نے، اس کی وجہ سے میرا خیال ہے ہمیں یہ تھوڑا سا رعایت دی گئی ہے۔ اب ڈالر نیچے آ رہا ہے، ڈالر آنا چاہیے، ڈالر نیچے آئے گا تو روپیہ مضبوط ہوگا، لیکن جو مہنگائی ہے اس سے تو میں اور آپ جو ہے پریشان ہیں، عام جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس کا گزارا نہیں ہو رہا۔ تو اپوزیشن نے تو اس کو نعرہ بنایا، لیکن پھر بھی میں کہتا ہوں کہ حالات اتنے برے ہیں، اس کے باوجود لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پہ آنے کو تیار نہیں ہیں۔ اس وقت جتنی بھی اپوزیشن ہے ان کے اپنے کارکن جو ہیں وہ تو آ رہے ہیں، اور وہ اور مزید بڑھیں گے اور آگے بڑھیں گے، خاص طور پہ جب یہ اسلام آباد کی طرف قدم بڑھائیں گے تو آپ دیکھیے گا کہ مولانا فضل الرحمان کے مدرسے کے طالب علم بھی ساتھ ہوں گے، ساری چیزیں ہوں گی، اور حکومت کو ایک ٹف ٹائم ملے گا۔ لیکن موجودہ حالات میں یہ لگ رہا ہے کہ ابھی صف بندی ہو رہی ہے، ابھی وقت نہیں آیا۔ اسی نومبر میں ایک اور لانگ مارچ ہوگا، اور وہ اپوزیشن کا ہوگا، اور اپوزیشن پھر بتائے گی کہ وہ کتنا دباؤ حکومت پہ بڑھا سکتی ہے، اس میں کیا دم خم ہے۔ حکومتی لوگ ابھی تک ان کا مذاق بنا رہے ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کی سازشوں سے کچھ نہیں ہوگا، حکومت مضبوط ہے، حکومت کہیں نہیں جا رہی۔ لیکن ماضی میں بھی جن لوگوں نے کہا کہ حکومت کہیں نہیں جا رہی، مضبوط ہے، وہ لوگ پھر نہیں رہے، وہ لوگ چلے گئے۔ حالات اس قسم کے ہیں کہ اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ جو معاہدہ ہوا، جو لبیک کا، جو کالعدم تنظیم کا، جس کو اب کالعدم نہیں کہا جائے گا، میں نے بہت پہلے یہ خبر دی تھی کہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے، اسے اب کالعدم نہیں مذہبی تنظیم کہا جائے گا۔ جب یہ فیصلہ ہو گیا، جب یہ معاہدہ ہو گیا کہ اب وہ الیکشن میں حصہ لے سکے گی، پھر وہ سیاسی تنظیم ہوگی نا، مذہبی سیاسی تنظیم، جیسے اور بہت سی مذہبی سیاسی تنظیمیں جو حصہ لیتی ہیں، تو کالعدم تو نہ رہی۔ اور اگر کالعدم کر کے کہتے ہیں تو پھر باقی کالعدم تنظیمیں جو ہیں ان کے مطالبے بھی شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ معاملات جو ہیں سارے آہستہ آہستہ جو ہے نا، مسائل جو ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں، اور معاملات جو ہیں سیاسی طور پہ بھی گھمبیر ہوتے جا رہے ہیں۔ اللہ نہ کرے کہ کوئی معاملات ایسے ہوں۔ ہم تو کہتے ہیں کہ 5 سال پورے ہونے چاہیے، تاکہ جب 5 سال کے بعد دوبارہ الیکشن میں جائیں، عوام کے پاس جائے تحریک انصاف ووٹ لینے کے لیے، تو وہاں لوگ حساب کریں اپنے ووٹ کی طاقت سے، جس کو کہتے ہیں نا مسلم لیگ کے ووٹ کو عزت دو، تو ووٹ کو عزت تو وہاں ملے گی، ووٹ اپنے ہاتھ سے فیصلہ کرے اور معاملات جو ہیں۔ لیکن اس میں ایک اور بھی عنصر موجود ہے، وہ ہوتا ہے اسٹیبلشمنٹ کا۔ جو سیاسی پارٹیاں اپنے سے تعلقات رکھتی ہیں، پس پردہ تعلقات رکھتی ہیں، جس طرح یہ موو بن رہی ہے اس میں لگ رہا ہے کہ وہاں بھی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہاں بھی کوئی 19-20 کا فرق آ چکا ہے۔ اب وہ معاملات نہیں، کچھ لوگ تو صاف یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو 1 پیج تھا وہ پھاڑ کے پھینک دیا گیا۔ اب یہ جو معاملات چل رہے ہیں، جس طرح ہمارے وفاقی حکومت کے جو اسپیکرز تھے، جو بولنے والے لوگ تھے، وہ سب خاموش ہو گئے، تو خاموشی بتا رہی ہے کہ شاید اس کے پیچھے کوئی طوفان ہے۔ اللہ نہ کرے کوئی ایسا طوفان ہو جس سے ملک و ملت کو کوئی نقصان ہو۔ ہاں، جمہوری انداز میں تبدیلیاں آتی رہتی ہیں، ہوتا رہتا ہے اور ہونا چاہیے، یہ تو کوئی نہیں، یہ حق ہے، اس انداز میں ہو تو کوئی بات نہیں، لیکن کوئی ایسا طوفان ہو جس کو آپ کہہ رہے تھے، کبھی عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں سونامی بہا لی جائے گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، تو اس طرح کا سونامی نہ ہو جو نقصان دے ملک و ملت کو۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے کسی اور عنوان کے ساتھ۔ بس بتانا صرف یہی تھا کہ ابھی ایک لانگ مارچ اور ہوگا، اور دھڑن تختہ فی الحال نہیں، لیکن حکومت کے دھڑن تختے کی صف بندی شروع ہو گئی ہے۔ آپ سے جاتے جاتے وہی درخواست کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن بھی دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ نگہبان۔